ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك. اور مزید دعا کر رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام، اے ہمارے رب تو ہمیں اپنا فرما بردار رکھ، مسلمین علاقہ اپنا فرما بردار رکھ. تو اب اس سے اندازہ کر لیجئے کہ جب اللہ کے معصوم نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جب اپنے رب کریم کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں کہ تو ہمیں اپنا فرما بردار رکھ، تو ہمیں تو اس سے زیادہ کرنا چاہیے. اپنی نیکیوں پہ کبھی فخر نہیں کرنا چاہیے، اپنے رب کی بارگاہ میں ہمیشہ یہی دعا کرنی چاہیے، اے رب کریم تو ہمیں اپنے دین پہ قائم رکھ، تو ہمیں اپنا فرما بردار رکھ. اور فرمایا کہ من ذریتنا، اور ہماری اولادوں میں سے بھی ایک امت مسلمہ بنا دے جو تیری اطاعت کرنے والی ہو. تو یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی دعا کی، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بھی دعا کی. ظاہر سی بات ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں تو خود اسماعیل علیہ السلام بھی شامل ہیں اور دیگر اسحاق علیہ السلام کی اولاد بھی شامل ہیں، اور اسماعیل علیہ السلام کی دعا میں خاص طور پہ بنی اسماعیل داخل ہوں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کی دعا قبول فرمائی، اور پھر ابراہیم علیہ السلام نے مزید دعا کی، اسماعیل علیہ السلام بھی اس دعا میں شامل ہیں، وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، اور تو ہمیں اپنی عبادت کا طریقہ سکھا دے، حج کرنے کا طریقہ بتا دے. تو اس سے یہ پتہ چلا کہ عبادات وغیرہ یہ سب کے سب اللہ کی تعلیم سے ہوتی ہیں. وَتُبْ عَلَيْنَا، اور تو ہم پر رحمت کے ساتھ رجوع فرما. جیسا کہ میں نے پہلے بھی وضاحت کی ہے کہ توبہ جب رب کریم کی طرف مضاف کی جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ رب اپنے بندے کی طرف رجوع فرماتا ہے رحمت کے ساتھ، یعنی اس کی توبہ قبول فرماتا ہے. اور جب کہتے ہیں کہ بندے نے توبہ کی تو بندہ پھر اپنے رب کی طرف رجوع فرماتا ہے استغفار کے ساتھ. تو ابراہیم علیہ السلام عرض کر رہے ہیں وَتُبْ عَلَيْنَا، اے اللہ تو ہم پر رجوع فرما، یعنی اپنے رحمت کے ساتھ رجوع فرما. اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، بے شک تو بہت ہی توبہ قبول فرمانے والا اور رحم فرمانے والا ہے. اب یہ دعا جاری ہے، خانہ کعبہ کی تعمیر بھی جاری ہے، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دونوں مقدس ہستیاں دعا کرتی ہیں، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک، اے ہمارے رب تو ان میں بھیج دے ایک رسول انہی میں سے، یتلو علیہم جو ان پہ تلاوت کرتا ہو آیاتک تیری آیتوں کی. تو یہاں پہ سیدنا ابراہیم اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام اللہ کے رسول کے لیے دعا کر رہے ہیں، اے رب کریم تو ہماری اولادوں میں سے ایک کو اپنا فرما بردار رکھ، اور فرما بردار رکھنے کے ساتھ ساتھ ان میں رسول بھی نازل فرما جو انہی میں سے ہو، ان پہ وہ تیری آیتیں بھی پڑھ کے سنائیں. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور ان کو وہ کتاب اور حکمت کی تعلیم بھی دے. اب یہاں پر اس دعا میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اشارہ ہے، اور فرمایا کہ وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان کا تزکیہ بھی کرے، اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، بے شک تو بہت زبردست غالب ہے اور حکمت والا ہے.